سر ایک ہی بیان میں سنا تھا کہ لیڈیز کے لیے جو ہے منع ہے کہ وہ خوشبو لگا کے باہر جائیں ایسا ہے اچھا سوال بھائی نے کیا کہ ایک بیان میں انہوں نے سنا کہ عورتیں خوشبو لگا کے باہر نہ جائیں اور اس کے اوپر حکم بھی لگایا ہوگا ہم نے بھی سنا ہے کئی مرتبہ ایسے بیانات بھی سنے ہیں فتاوے بھی ہماری نظروں سے گزرے ہیں یہ تو ایک عمومی سوال ہے جو معاشرے میں گردش کرتا ہے کہ عورت خوشبو لگا کے باہر نہ نکلے اچھا اس کی بنیاد بھی ظاہر روایات ہی ہیں مجھ سے تو جب لوگ قرآن کی بات کرتے ہیں کہ آپ قرآن کی روشنی میں اس کے بارے میں کچھ وضاحت کر دیں تو بھائی قرآن کے بارے میں تو آپ دیکھیں گے قرآن ان چیزوں کی طرف تو آپ کو لے کر ہی نہیں آتا ہے کہ جس میں مرد اور عورت کی درجہ بندی واضح ہو قرآن تو وہ اشارہ بھی نہیں دے گا جس میں مرد اور عورت کی درجہ بندی ثابت ہوتی ہے وہ انسان کی بات کرتا ہے انسانیت کی بات کرتا ہے اس میں تو بہت دور ہے یہ بات سوچنا بہت بعید ہے کہ آپ یہ سوچیں قرآن کے اندر یہ بتایا گیا ہو کہ عورت کے بارے میں کیا حکم ہے عورت کے کیا احکام ہیں یا مرد کے کیا احکام ہیں یہ تو روایات میں ہی ملتا ہے ظاہر روایات کے ذریعے ہی جواب دینا پڑتا ہے روایات ہی تو ہیں جو بیان کی جاتی ہیں ہمارے معاشروں میں قرآن تو عربی میں پڑھا جاتا ہے روایات اردو میں پڑھی جاتی ہیں مطلب یہ ہوتا ہے کہ روایت پہ عمل کر لیا جائے اور قرآن کو صرف پڑھ پڑھ کے لوگوں کے سامنے تقدس کی وجہ سے سنایا جائے تو اب یہ روایت میں ترمسی کی روایت ایک مرتبہ پڑھی تھی اور سامنے آتی رہتی ہے لوگ نقل بھی کرتے رہتے ہیں ظالم راوی نے اللہ کے وصول کا نام لگا کے اس میں کہہ دیا کہ اللہ کے وصول نے فرمایا کہ عورت اگر خوشبو لگا کر کسی مجلس کے پاس سے گزرتی ہے یا مجلس کی طرف جاتی ہے تو اس میں الفاظ ہیں قضا و قضا جس کا معنی راوی نے بیان کر دیا یعنی وہ عورت زانیہ ہے <تصفح> مشہور ہے کہ اگر کوئی عورت خوشبو لگا کے باہر نکلتی ہے تو وہ عورت زانیہ ہے تو پھر آپ جب اگر اس روایت کو صحیح مانتے ہیں تو پھر آپ جو حکم زانیہ والے لگاتے ہیں جس سے آپ قرآن کی دلیل بھی پکڑتے ہیں جس میں آپ روایات سے زانی کا حکم بھی ثابت کرتے ہیں تو کیا آپ زانیہ کی اس فیرس میں لے کر آئیں گے اس کو اس روایت کی بنیاد پر یا پھر آپ کے بھی دل مطمئن نہیں ہے اس روایت کے بارے میں آپ بھی یہ مانتے ہیں اپنے دل کے اندر نہیں اس میں کہیں نہ کہیں کچھ ابہام ہے اس روایت کی سنت کے اوپر کچھ نہ کچھ اشتعال آپ کے دل میں آتا ہے ورنہ آپ پھر اس کے اوپر زانیہ والے احکام لاگو کیوں نہیں کرتے اور صرف یہ مرد کے ساتھ عورت کے ساتھ ہی خاص ہے کہ عورت جو ہے وہ اگر خوشبو لگا کے باہر جا رہی ہے تو پھر اس کی وضاحت میں کچھ دانشور آ کے کھڑے ہوتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ بھائی زانیہ ہیں تو زانیہ کیسے جس نے اس نے عمل تو کیا ہی نہیں ہے اس نے تو وہ عمل کیا ہی نہیں تھا جس کی بنیاد پر آپ کسی کو زانی یا زانیہ قرار دیتے ہیں پھر اس کے اوپر زانیہ کا حکم کیسے لگایا گیا تو پھر وہ آگے دانشور کھڑے ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ بھئی روایات جو ہیں وہ قرآن کی تشریح ہیں لیکن اس پہ ان کا دل مطمئن نہیں ہوتا کہ وہ روایات کی بھی تشریح کرنے کے لیے حدیث کی شروحات لکھنا شروع کرتے ہیں پھر ہر شروحات کے نیچے بھی کچھ نہ کچھ تعلقات کا اضافہ کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ لوگوں میں بابان کے دوہر اعلان بھی ہی کرتے ہیں کہ قرآن کی وضاحت تو حدیث میں ملتی ہے اپنے عمل سے ثابت کرتے ہیں کہ حدیث کی وضاحت میرے کول سے ملتی ہے وہ بتاتے ہیں کہ بھائی زانیہ ہے تو زانیہ کیسے ہے کہ اس نے مردوں کے اندر ہی جان پیدا کر دیا ان کی شہوت کو بھڑکا کے رکھ دیا بھڑکیلے آدمی کے اندر وہ اسپارک کر دیا کہ جس کی وجہ سے اب اس کے اندر قابو ختم ہوتا جا رہا ہے اس کی خوشبو کی وجہ سے اتنے ہی قابو تو اس کے اندر اس سے زیادہ قابو نہیں تھا اس کے اندر ہی جان بس ایسے ہی پیدا ہوتا ہے کہ عورت کو دیکھا وہ دیوانہ ہو گیا وہ عورت کو دیکھ کر آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں آپ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ مرد کے اندر ہیجان ہیں مرد کے اندر جذبات ہیں عورت کے اندر جذبات ختم ہو چکے ہیں عورت اگر خوشبو لگا کے گزر رہی ہے مردوں کی مجلس کے پاس سے تو مردوں کے سامنے گزرنے کی وجہ سے وہ زانیاں قرار پائے گی لیکن جب مرد عورتوں کے پاس سے خوشبو لگا کے اسی بنیاد میں گزرتے ہیں کہ ہماری خوشبو سے وہ امپریس ہو جائیں عورتیں ظاہر ہے آپ ایک خوشبو لگا کے گزریں گے آپ کی بنسبت ایسا شخص کے جس کے پاس سے خوشبو نہ آئے بلکہ اس میں سے بدبو آ رہی ہو تو کیا عورتیں اس سے امپریس ہوں گی نہیں ہوں گی تو آپ اگر یہ ذہن میں رکھ کے یہ ویسے ہی ذہن میں نہیں رکھے بھی آپ نے وہاں کون سا ذہن میں رکھ کے یا بل ارادہ کی قید لگائی تھی عورت کے بارے میں بلا ارادہ بھی وہ خوشبو لگا کیا اگر عورتوں کی مجلس سے پاس سے گزر رہا ہے تو آپ کیا اس کے اوپر زانی کا حکم لگائیں گے لیکن دونوں کے اندر جذبات اللہ کی طرف سے پیدا کیے گئے ہیں اور دونوں ہی ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم کی حیثیت رکھتے ہیں لیکن ہمارا سارا زور مذہب کا سارا زور عورت پہ نکلتا ہے جب بنیادی عورت کی فتنہ کی اوپر آپ نے شروع کی ہے تو انتہا کہاں ہوگی آپ ذرا اس کا جائزہ لے لیجئے جب بنیادی آپ نے یہ رکھ لی کہ آدم کو جنت سے نکلوانے والی عورت ہی تھی فتنہ تو ظاہر ہے پھر آپ کے اس کے اوپر رکھ رکھ کر جو جو چوٹے لگائیں گے تو وہ ایسی ہی ہوں گی کہ ہر مقام پر وہ اپنے آپ کو آپ سے کم درجے کی اور آپ کو بگاڑنے کی اور آپ کے لیے فتنہ بننے کی جڑ اپنے آپ کو سمجھنا شروع کر دے گی مرد اگر امپریس کرنے کے لیے جا رہا ہے تو نہ تو وہ زانی ہے اور نہ ہی وہ کسی بھی قسم کا ٹائٹل دیے جانے کے لائق سمجھا جاتا ہے اس کے بارے میں تو چھوٹی چھوٹ ہے وہ تو مرد ہے میں نے تو ایسے مذاہب کا بھی جائزہ لیا ہے جہاں بتایا جاتا ہے کہ مردوں کے لیے دنیا بنائی گئی تھی عورت تو ان کی تفریح کا سامان تھے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ جس روایت کی جن حدیثوں کی تشریحات بیان کر رہے ہوتے ہیں رواج دے رہے ہوتے ہیں جن کو دین بنا کر پیش کر رہے ہوتے ہیں ان میں بھی تو یہ لکھا ہوا ہے کہ آدم کی پسلی سے عورت کا وجود سامنے آیا تھا یعنی عورت کی اپنی اصل کوئی حیثیت نہیں تھی وہ تو انسان مرد کا ہی ٹکڑا تھا اور اس کو اس کے استعمال کے لیے تیار کیا گیا ہے تو پھر آپ تو ایسی ہی روایت بیان کریں گے کہ یہ استعمال کی مشین ہے اور اس کو استعمال کیا جائے اور مرد کی خدمت میں وہ ہمیشہ لگی رہنی چاہیے ایسی ہی بیان کریں گے وہاں بھی آپ نے یہی جو اپنا پیمانہ ہے اس کو لگایا ہوا ہے ہر جگہ پہ یہی پیمانہ چل رہا ہے اسی بنیاد پر آپ حکم لگائے جائیں اس کی خوشبو پر پابندی لگائے جائیں اس کو دین سے منسوب کر کے آپ لوگوں کے سامنے چرچا کیے جائیں بتائے جائیں کہ عورت جو ہے وہ خوشبو بھی نہ لگائے اس کے سامنے دین کا نام لگا کے یہ پیش کریں کہ مرد کی خوشبو وہ ہوتی ہے جس کی خوشبو آئے اور اس میں کلر نہ ہو عورت کی خوشبو وہ ہوتی ہے جس میں خوشبو نہ ہو صرف کلر ہو اب آپ دیکھیں کہ ایسی ایسی روایات کو بخاری ایسی کتاب کے اندر جس کو بہت بڑا درجہ دیا جاتا ہے اس میں پیش کر کے آپ کے سامنے لے کر آتے ہیں اور آپ بھی کوئی چپ ساتھ کے بیٹھ جاتے ہیں آپ کی اکل اس پہ چلتی نہیں ہے تذیہ کرنے کا نام نہیں لیتی ہے کہ بھائی خوشبو کہتے ہی اس کون جس میں خوشبو ہو جس میں کلر ہوگا اس کو خوشبو کون کہے گا مجھے بتائیں ذرا جس میں سے بو آتی ہے جس سے خوشی کا احساس ہوتا ہے اسی طرح تو, تو خوشبو کہتے ہیں جس میں کلر ہوگا اور اس میں سے بو نہ آ رہی ہے وہ خوشی والی آپ اس کو خوشبو کیسے کہہ سکتے ہیں لیکن آپ ان روایات کو سن کے سبحان اللہ سبحان اللہ کہہ کے آگے نکل جاتے ہیں آپ کو پتہ ہے مجھے کون سا اس عمل کرنا ہے یا کروانا ہے آپ بھی خود بھی مطمئن نہیں ہوتے ہیں آپ بھی بس تقدس کے نام سے اس کو سن کے چلے جاتے ہیں پوچھیں ان لوگوں سے جو آپ کے سامنے یہ جھوٹی روایت پیش کرتے ہیں کہ خوشبو وہ ہو عورت کی جس پہ کلر ہو خوشبو نہ ہو آپ اس کو خوشبو کہیں گے لگائیے تعریف اس کی اپنے عام مشاہدے کے اندر لے کر آئیے آج کل کی خوشبووں پہ اس کی تعریف کو لگا کر دیکھیں دکھائیں مجھے دنیا کے اندر ایسی خوشبو جو لیڈیز ہو اور اس میں خوشبو نہ ہو صرف رنگ ہو دکھائیں مجھے ایسی کوئی خوشبو ہے ہی نہیں اس دنیا کے اندر آپ کیسے اس کو اپلائی کریں گے اپنی روز مرہ کی زندگی کے اندر بس مقصد کیا ہے کہ جس کے ابتدا آپ نے کہا کہ ابتدا ہی اس کے فٹنس سے ہوئی تو آپ نے اس میں انتہا کر دی ہے آپ جب یہ ثابت کر دیا روایات کے ذریعے مختلف مذائب سے چیزیں لے کر آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ اصل جو بنایا گیا تھا دنیا میں وہ مرد بنایا گیا تھا عورت کو تو اس کی تفریق کا سامان اس کی پسلی کو الگ کر کے بنایا گیا ہے یعنی کہ وہ تو اصل حصہ تھی ہی نہیں مرد کا ہی حصہ ہے مرد کے استعمال میں آنے والی وہ ہڈی تھی جو مرد استعمال کر رہا تھا اسی سے عورت کو تخلیق کر دیا گیا تو اس کے لیے تو پھر آپ یہی باتیں بیان کریں گے کہ اس کی خوشبو بھی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ خوشبو ہی نہ آئے اس کے اندر کلر ہونا چاہیے اور اگر وہ یہاں سے گزر گئی تو لوگوں میں ہیجان پیدا کر دے گی ان کے جذبات کو بھڑکا دے گی تو اس پر زانیہ کا حکم لگا دیتے ہیں آپ روایات کے ذریعے بالکل باطل اور جھوٹی روایات ہیں قرآن نے واضح کر دیا کل من ہر رما ذینط اللہ اللتی اخ وجل عبادی وہاں مرد عورت کا ذکر ہی نہیں آیا ہے عباد تو مرد عورت سب کے سب اس کے اندر شامل ہیں ان سے فرما دیجئے کون اللہ کی زینت کو من حرم زینت اللہ لطی جو اس نے اخوجہ لعبادی ہی جو اس نے اپنے بندوں کے لیے نکالی ہے کون حرام کہتا ہے کس میں اتنی جرت حرام قرار دینے کی وہ وہاں پر یہ بات قرار بیان کر رہا ہے اور آپ یہاں پر کھڑے ہو کے لوگوں کے سامنے اسی قرآن کی تبلیغ کے دعائی بنتے ہیں اور اسی کے مقابلے میں روایت پیش کر کے کہتے ہیں دیکھو میں ہوں بتاتا ہوں تمہیں کہ عورت پر خوشبو حرام ہے خوشبو ہی حرام کرار بات کروں گا میں جب آپ کہہ رہے ہیں خوشبو نہ آئے کلر ہو تو خوشبو ہی حرام ہو گئی اس کا مطلب ہے عورت کے اوپر خوشبو لگانے ہی حرام ہو گئی خوشبو لگا لیں گی تو بیچارے مردوں کے جذبات میں ہی جان پیدا ہو جائے گا دیوانے ہو جائیں گے تو ظاہر ہے اس کو ٹائٹل دے دیا زانیہ ہے مرد تو دیوانے ہو ہی ہو رہے ہیں مشہور کر دیا ہے کہ اگر عورت خوشبو لگا کے چھت پہ چلے گئی یا مغرب کے اوپر خوشبو لگا رہی تو جن جو ہیں وہ بھی باؤلے ہو رہے ہیں دیوانے ہو رہے ہیں اس کو چمٹنے کے لیے بولے نہیں چپٹیں گے اس کے اوپر اپنی جنیاں چھوڑ دی انہوں نے اور بیچاری اس عورت کا جو ہے انہوں نے بیڑا غرق کرنے کی سوچ دیا یہاں سے مرد اس کو نوشنے کی کوشش کر رہے ہیں جو نظر آ رہے ہیں اس کو اور جو نظر نہیں آ رہے ہیں جن کے بارے میں کہتے ہیں کہ جنہیں نظر نہیں آتے ہیں وہ بھی دیوانے ہو رہے ہیں اس پہ چمٹنے کے لیے کہ بھائی اس نے بال کھول لیے ہیں اس نے خوشبو لگا لی ہے اب تو میں اس پہ چڑھوں گا کیا کیا لوگوں کے سامنے پیش کیا ہوا ہے نہ اس کو آپ کے مردوں سے سکون مل رہا ہے بیچاری عورت کو نہ اس کو جنوں سے سکون مل رہا ہے جائے تو جائے گا ہاں جن تو اس کو اس مقام پہ بھی پکڑ سکتے ہیں کہ جس مقام پہ کوئی موجود نہیں ہوتا چلو مردوں سے اپنے آپ کو بچا لے گی جنوں سے کیسے بچائے گی خوشبو سے تو عجیب و غریب منتا کہ عجیب و غریب باتیں ہیں جو یہ ہی لوگ عورتوں کے بارے میں پیش کرتے ہیں نہ اس کا سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے اور اس کو دین کا ٹچ دے دیتے ہیں یہ سب کا سب باطل ہے قرآن میں کہیں ایسا نہیں ہے آیت خود ہی دلیل بن گئی ہے جو میں نے پیش کی خود کہہ رہی ہے منحرمن زینت اللہ یہ زینت کی چیزوں میں تو آتا ہے زینت میں تو لوگ کہتے ہیں بناو بناؤ نے کہتے ہیں نا عدت کے موقع پر عورت عدت میں وہ تو بناو سنگھار زینت نہ کرے اس میں یہ خوشبو کو شامل کر لیتے ہیں مردوں کے لیے تو کھلی چھوٹ ہے یہاں بیوی بی کا انتقال ہوا وہاں مرد کھڑا ہے دوسری بیگم دیکھنے کے لیے وہ تو دوسرے ہیں کہ جو انتظار بھی نہیں کرتے ہیں دنیا میں اس کی زندگی میں لے کے آگے اپنے آپ کو وفادار ثابت کرتے ہیں لیکن ان کو عورت جو ہے وہ ایسی چاہیے جو وفا کا شعار بن کے سامنے آئے جو اپنی شادی شدہ زندگی کے اندر کسی مرد کی طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے بھی نہ لیکن میں تو وہ ہوں کہ اپنی عورت کے ہوتے ہوئے بھی چار عورتوں کی خواہش کرنے کی جسارت کر سکتا ہوں اس کو مرد مر جاتا ہے وہ عورت مر جاتی ہے تو فوراں شادی کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے وہاں پر اگر مرد کا انتقال ہو گیا تو وہاں بھی اس کے بناو سنگھار پر اس کے لیے چار مہینے کی دس دن کی قید لگا دیتے ہیں ظالم اور اس کو قرآن کی آیت سے ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ بھی میں جلدی بیان کرنے والا ہوں صورت البقرہ میں ہم پہنچنے ہی والے ہیں اس مقام کے اوپر بہرحال تو روایات سے ثابت کیا جاتا ہے باطل روایات ہے جھوٹی ہے غلط ہے اللہ کے رسول کا نام لگا کے راوی نے اپنے جذبات بیان کیے ہیں کہ میں کیسا ہوں اصل میں اور راوی بھی یہ جو راوین حدیث جس کو کہا جاتا ہے ان کے جذبات ہلکے پھلکے کام سے بھی بتک جاتے ہیں پھٹک جاتے ہیں اتنے نازک جذبات کے حامل ہیں ہمارے افراد ہمارے مد حضرات تو جھوٹی یہ روایات ہے بات اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے عورتیں لگائیں خوشبو جیسے لگاتی ہیں جیسے مرد لگاتے ہیں ایسے عورتیں لگائیں خوشبو کھلے عام لگائیں جیسے لگاتی ہیں خوشبو تو آپ کے اندر خوشی کی راحت لے کے آتی ہے کون ہوگا جو آپ سے, آپ کو منع کرے گا اس بو سے جو آپ کے اندر خوشی کا احساس پیدا کر دے خوشبو نہیں لگائیں گی تو کہ بدبو لگائیں گی خوشبو لگائیں گے بھائی نازک نازک مسئلے لے کے آتے ہیں ابھی ذرا انٹرنیٹ پر یہ ٹوپک کھول کے دیکھیں ناز نازک مسئلے بھائی خوشبو حرام ہے تو اگر مرد کے ساتھ باہر جلدی تو خوشبو لگا سکتی ہے پھر مفتی صاحب کھڑے ہوتے ہیں ہاں ہاں لگا سکتی ہے مفتی صاحب بتا رہے ہیں نہیں اس پر کوئی پابندی نہیں ہے بھائی مفتی صاحب ہیں چاہتے تو پابندی لگا سکتے تھے مفتی صاحب ہیں وہ تو بھلا ہو گئے انہوں نے پابندی لگائی مرد کی اپنے شور کے تو خوشبو نہ لگائے بہرحال تو یہ بالکل جائز ہے لگائیں اور اپنی زندگی کو اچھی طریقے سے جیے جیسے جیا جاتا ہے انسانوں والی زندگی جیئیں انسان جیسے جیتے ہیں آپ اپنے آپ کو انسان کی کٹیگری میں رکھیں یہ میں سمجھیں کہ مرد اور ڈسٹنگشن جو ہے نا اس کو ختم کر کے انسان کی حیثیت سے اپنی زندگی گزاریں تو آپ کو یہ زندگی بڑی بہترین محسوس ہوگی ورنہ ایسی قدغنوں قد کے اندر ایسے ہی دوسرے کا عالائے کار بن کے زندگی گزارنا یہ زندگی نہیں ہے اپنے منصب کو اپنے حیثیت کو پہچانے ولقت کرمنا بنی آدم کہا ہے اللہ نے ولقت کرمنا بنی آدم کہا ہے صرف اس نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے مردوں کو عزت دی عورتوں کو عزت نہیں دی اپنے عزت کو پہچانی ہے آپ اسی حیثیت سے پورے اختیارات رکھتی ہیں جس طرح سے مرد رکھتے ہیں اس میں کوئی فرق نہیں ہے <applause> ہاں میک اپ میں تو خوشبو نہیں آ رہی ہوتی زیادہ پوشیدہ خوشبو ہوتی ہے تو عورتیں لگاتی ہیں تو اب اس میں کچھ لوگ تو میک اپ کو ہی منع کرتے ہیں کہ میک اپ جو ہے یہ بھی جائز نہیں ہے متشدد تو بہت سارے ہیں کہ میک اپ کر کے اپنے اصلی چہرے کو یہ نقل بنا کر پیش کرتی ہیں تو یہ بھی جائز نہیں ہے اچھا یہی معاملہ مردوں کے ساتھ ہے کہ مردوں میک اپ کرتے ہیں بولتے ہیں یہ عورتوں سے مشابہت کر رہے ہیں یہاں بھی ایک ایشو آ ہے مردوں کے لیے بھی تو میک اپ کرنا چاہیں میک اپ کریں عورتیں کرنا چاہ رہی ہیں عورتیں کریں مرد کرنا چاہ رہے ہیں مرد کریں میک اپ کا مطلب میک اپ کوئی نگیٹو ورڈ تھوڑی ہے میک اپ ہے سنوارنا اس کو آپ اردو میں سنوارنا کہتے ہیں بناؤ سنگھار جو بناؤ کا لفظ جو ہم استعمال کرتے ہیں اردو میں اسی کو میک کہتے ہیں انگلش کے اندر بناؤ سنگھار اس کے لیے میک اپ کا لفظ استعمال کرتے ہیں بناؤ سنگھار کون نہیں چاہتا سب چاہتے ہیں آپ اس کو بناؤ سنگھار کہتے ہیں انگلش میں اس کو میک اپ کہہ دیتے ہیں ان ظالموں کو انگلش آتی نہیں وہ سمجھتے ہیں میک اپ جو نا اردو کے لیے خاص ہے شاید <laughs> یہ مسئلہ زبان لینگویج کا مسئلہ ہے مسئلہ یہ نہیں ہے آپ جب بالوں کی تراش خراش کر رہے ہیں یہ بناو سنگھار کے لاتا ہے اس کو میک اپ کہتے ہیں آپ چہرے پہ کریم لگا رہے ہیں کوئی لوشن لگا رہے ہیں یہ بھی تو میک اپ ہی کر رہے ہیں آپ اپنے چہرے کے اوپر لگا رہے ہیں کچھ نہ کچھ تو عورتیں بھی میک اپ کر رہی ہوتی ہیں وہ بھی کچھ نہ کچھ لگا رہی ہوتی ہیں یہ سب ہے یہ مذہب کے اندر ان چیزوں پہ کیر لگائی جاتی ہیں ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے